अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं असदुल्ला खान वज़ीर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हम दो मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे, दोनों ही बड़े संजीदा और अहमियत का हामिल है। सबसे अहम मसला जो कि हसास भी और हमारे लिए लम्हे फ़िक्र भी है कि इंडिया और दिगर मुल्क दुश्मन अनासिर ने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान बॉर्डर पे यानी अफ़गानिस्तान में एक रेडियो स्टेशन कायम किया है, जिसका मकसद जो वहाँ के कबायली लोग हैं उनमें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाना और इसके साथ साथ उन्हें एक अलग वतन यानी अज़ीम पख्तूनिस्तान पर उकसाना कि वो अलग वतन का मुतालबा करें। उनका यही मकसद है और इस रेडियो स्टेशन का डायरेक्ट लिंकेज भारत के साथ है, यानी वहाँ से ये कंट्रोल होता है। हिंदी में जो गुफ्तगू होती है सबसे पहले अफ़गानिस्तान में उसे नशर किया जाता है और नशर की जाती है वो गुफ्तगू, फिर उसके बाद उसे पश्तो में ट्रांसलेट करके जो कबायली इलाका जात है वहाँ पर उस गुफ्तगू को नशर किया जाता है। इस पर भी तफसीलन गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ सबसे पहले आज हम बात करेंगे शर्मीन उबैद चुनाई की, जो अपनी शोहरत के लिए फाटा की ख़वातीन के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहती है, इरादा है उनका। इसके लिए उन्होंने मोहतरमा राब्ता किया और उनसे कहा कि वो डॉक्यूमेंट्री में इंटरव्यू दे और उनकी मदद करे, लेकिन शाहिदा शाह साहिबा ने इनकार कर दिया। उसकी वजह उनकी एक ट्वीट है 2014 में जो कि शर्मीन उबैद चुनाई ने की थी, जो आजकल सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो गई और जो पश्तून बरादरी है काफ़ी उनमें गम और गुस्सा भी पाया जा रहा है उस ट्वीट के ऊपर, और जो बाकी पाकिस्तान के लोग उन्होंने भी उस ट्वीट की शदीद मज़म्मत की थी। उस ट्वीट में जो शुरू में शर्मीन उबैद ने कहा था कि वज़ीरिस्तान के जो IDPs है उन्हें KPK में जो कैंप्स है वहाँ तक महदूद रखा जाए, कराची में उनको दाखिले की इजाज़त ना दी जाए और उसकी वजह यह है कि इससे सिक्योरिटी को ख़तरा होगा, वहाँ के सिक्योरिटी को। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगी मोहतरमा शाहिदा शाह साहिबा, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि आखिर उन्होंने क्यों इनकार किया शर्मीन उबैद चुनाई की डॉक्यूमेंट्री में काम करने से। और फिर उसके बाद जब ट्वीट अगर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, बहस भी हुई इस ट्वीट के ऊपर और सोशल मीडिया पर भी काफ़ी बहस जारी है कि आखिर शर्मीन उबैद चुनाई ने इस ट्वीट पर गुफ्तगू क्यों की। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मोहतरमा शाहिदा शाह साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया। शाहिदा शाह साहिबा, बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। आपको शर्मीन उबैद चुनाई ने कॉल की, डॉक्यूमेंट्री में ऑफ़र भी की कि आप इंटरव्यू दें, आपने इनकार क्यों किया? उनकी टीम ने कॉल की थी कि वो IDPs पे कोई फिल्म बना रहे हैं, तो आप ये सुन पा रही है? जी मेरी आवाज़ आ रही है? हाँ जी, आवाज़ आ रही है आपकी। ठीक है। उनकी टीम ने मुझे कॉल की कि वो लोग एक फिल्म कर रहे हैं IDPs पर, और मैं चूँकि आवाज़ नहीं आ रही मुझे। जी एक सेकंड प्लीज, लेट मी चेंज माय प्लेस। अरबन हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। जी जी अब साफ है, अब आवाज़ आ रही है आपकी। जी ठीक है। उनकी टीम ने मुझे कॉल की थी कि उनकी कोई फिल्म है IDPs पर, और मैं चूँकि ट्राइबल औरतों के साथ काम करती हूँ तो उन्होंने मेरे साथ इंटरव्यू करना था। लेकिन फिर जब मुझे कबाइल की कुछ औरतों ने कहा कि नहीं, अगर तुम इसके साथ काम करोगी तो इसको हम पसंद नहीं करेंगे, इसलिए कि इसने हमारे खिलाफ बहुत बातें की थी। तो मैंने कहा कि कैसे की थी, तो फिर उन्होंने शर्मीन का जो ट्वीट था तो उसका स्क्रीनशॉट दिखाया। तो वो जब मैंने देखा तो मुझे वाकई में बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि IDPs जो कि ऑलरेडी एक गम में थे, उनको घर से निकाला बगैर किसी गुनाह के, बगैर किसी जुर्म के, वो दर पदर थे, कैंप्स में थे, सर्दियों में बारिश और धूप में गर्म। फिर ऐसे हालत में उनके सपोर्ट करने के बजाय कोई उनसे नफरत करे, उनको अपने करीब ना छोड़े, तो ऐसे लोगों को फिर मैं सपोर्ट नहीं कर सकती जो मेरे लोगों से नफरत करे। तो मैंने फिर उनको ठीक है, आपका पॉइंट आ गया कि आपने वो ट्वीट की वजह से इनकार किया। कि ट्वीट ने आपने भी देखा होगा कि शर्मीन उबैद चुनाई ने किस तरह जो वहाँ के IDPs है उनको कहा कि उनको कराची में दाखिला उनको ना दिया जाए, क्योंकि वहाँ से वो उसकी वजह से जो वहाँ के लोग हैं सिक्योरिटी को ख़तरा होगा IDPs की वजह से। तो आप इस कमेंट के बारे में क्या कहेंगी जो आजकल बड़ा वायरल भी हुआ पड़ा है और जो ख़ास तौर पर IDPs है उनमें शदीद गम और गुस्सा भी पाया जा रहा है?
دیکھیں یہ کمنٹ جو ہے نا یا یہ ڈیبیٹ جو ہے یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ تربت میں جو معصوم مزدوروں کا قتل ہوا تو کیا وہ صحیح ہے؟ نہیں ہے نا، وہ ظلم ہے. لیکن جن لوگوں نے ان کو قتل کیا تو ان کے مائنڈ میں بھی یہ تھا کہ ہم پنجابیوں سے ہمیں مسائل ہے، ان کو مت چھوڑو، ان کو باہر نکالو، اور اگر نہیں جاتے تو مار دو، جو کہ غلط ہے. تو ان کی سوچ میں اور ان کی سوچ میں کوئی فرق نہیں، کیونکہ سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں. جو آئی ڈی پیز ہے ان پہ بغیر کسی گناہ کے آفت آئی تھی اور وہ اسٹیٹ کا حکم مانتے ہوئے اپنا گھر چھوڑ کے کیمپس میں آئے تھے، تو ان کو بجائے شاباشی کے، بجائے مدد کے، بجائے ہمدردی کے، الٹا ان سے نفرت پیش کیا گیا. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ جو ڈاکومنٹری بنانا چاہ رہی ہے فاٹا کی خواتین کے اوپر، آپ کو کیا واقعی لگتا ہے کہ فاٹا کی خواتین ان مسائل سے دوچار ہے اور واقعی ان کو ان کے اوپر ڈاکومنٹری بنانی چاہیے؟ کیا آپ ان کو اس بات پر سپورٹ کریں گے کہ واقعی فاٹا کی جو خواتین ہیں وہ ان مسائل سے دوچار ہے جس کے اوپر وہ ڈاکومنٹری بنانا چاہ رہی ہے، یا آپ سمجھتی ہیں کہ صرف وہ اپنی شہرت کے لیے ڈاکومنٹری بنا رہی ہے؟ جی ان کے مسائل کا تو مجھے نہیں پتا، نہیں سوری ان کے ڈاکیومنٹری کا، کیونکہ وہ اسپیسیفکلی کس پہ کر رہی ہے. لیکن فاٹا میں مسائل ہے، یعنی اٹ از اے بیکورڈ ایریا، اور اس میں وار کی حالت ہے، اس میں ٹیررزم ہے، اس میں وار آن ٹیررزم ہے. یعنی پاکستان میں سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے، جس کی وجہ سے ان کی عورتوں کو مسائل ہیں جو کہ آلریڈی ایک پیٹریارکل مسائل سے گزر رہے ہیں، جیسے کہ رواج ہے. اوپر سے وہاں پہ کانسٹیٹیوشنل مسئلہ ہے ایف سی آر کا، جس کی وجہ سے وہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے، تو وہاں پہ عورتوں کے لیے لاز بھی نہیں ہے جس طرح پاکستان کی باقی عورتوں کے لیے ہے. تو فاٹا کی عورتوں کو تو یہ شکایت ہے کہ جب پاکستان پہ کوئی دشمن اٹیک کرتا ہے تو سب سے پہلے غیور قبائل ہی مدد کے لیے جاتے ہیں، لیکن جب ان پہ سختی آتی ہے تو پھر لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں. تو یہ ایک کلاس بیسڈ ڈیبیٹ ہے. سوری یہ بیک گراؤنڈ میں اوکے. تو یہ ایک کلاس بیسڈ ڈیبیٹ ہے. اچھا آپ کی بات یہاں پہ کاٹوں گا. اگر کوئی اور فاٹے کی خواتین پر ڈاکومنٹری بناتا تو آپ اس کو سپورٹ کرتی؟ اگر وہ صحیح ڈاکومنٹری بناتا اور فاٹا کے لوگوں سے نفرت کا اظہار نہ کرتا پاسٹ میں یا ابھی یا کبھی بھی، تو بالکل ہم ان کو سپورٹ کرتے. اچھا صرف آپ شرمین عبید شنائے کو اس بات پر سپورٹ نہیں کر رہے کہ انہوں نے آئی ڈی پی ایس کے خلاف ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے نفرت دکھائی تھی، اس وجہ سے آپ سپورٹ نہیں کر رہے؟ جی ہاں بالکل. یعنی ایک کلاس بیسڈ وائلنس ڈیبیٹ ہے، ریسزم کے اگینسٹ ڈیبیٹ ہے. اور جن عورتوں کے ساتھ میں اٹھتی بیٹھتی رہتی ہوں، اگر کوئی ان کی انسلٹ کرے تو پھر میں کس منہ سے ان کے پاس جا کر بیٹھ کے بات کروں گی یا کام کروں گی؟ تو میں نے ان کے ساتھ ایک یکجہتی کا اظہار کیا ہے. اچھا لیٹ سپوز وہ کسی اور کو اس ڈاکومنٹری کے لیے کاسٹ کرتی ہے، کسی اور کو لیتی ہے، تو پھر آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ کیونکہ آپ وہاں کی خواتین کی نمائندہ بھی ہیں، آپ کو فاؤنڈر ہے خور جو فاؤنڈیشن ہے خواتین کے لیے، فاٹا کے خواتین کے لیے، ان کی نمائندہ بھی ہے، تو پھر آپ لوگوں کا کیا رد عمل ہوگا؟ اگر وہ کسی اور کو لیتی ہے تو وہ کنسلٹنٹ ہی ہوگا نا، کام تو ان کا ہی ہوگا نا. ڈیبیٹ تو کلاس بیسڈ پہ ہے کہ جو بندہ ہم سے نفرت کرتا ہے وہ پھر بزنس کے معاملے میں آ کے ہمدردی کرتا ہے. تو یہ کیوں ہے؟ اگر نفرت کرتے تھے تو بس اب بھی کرو، اب مت آؤ، یا اگر اب آتے ہو تو معافی مانگ لو، یا جو بھی ہے. ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے کسی کی بھی، لیکن ان سے لوگ خفا ہے، غصہ ہے کہ اس نے کیوں انسلٹ کی تھی. اور ایسے وقت میں جب ان پہ سب سے زیادہ سخت وقت تھا، ان کو ہیلپ کی ضرورت تھی.
ٹھیک ہے، مطلب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہمارے پاس. آپ صرف یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ جو شرمین عبید چنائے انہوں نے فاٹا کے جو عوام ہیں ان کے خلاف نفرت دکھائی، اس کی وجہ سے آپ ان کی ڈاکومنٹری کو سپورٹ نہیں کر رہے اور وہ اپنی شہرت کے لیے سب کام کر رہی ہے. بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ہمارے ساتھ موجود تھی محترمہ شاہدہ شاہ صاحبہ. انہوں نے بڑی تفصیل سے گفتگو کی کہ کس طرح شرمین عبید چنائے نے ان کو کال کی اور انہوں نے اس بات پر ان کی آفر کو ریجیکٹ کیا کہ انہوں نے جو آئی ڈی پیز کے خلاف ایک ٹویٹ جاری کیا تھا، آپ بھی اسکرین پر دیکھا ہوگا، جن میں نفرت کا اظہار کیا گیا تھا کہ آئی ڈی پیز کو صرف جو کے پی کے میں کیمپس ہے ان تک محدود رکھا جائے. ناظرین میں بتاتا چلوں جو آئی ڈی پیز ہے شرمین عبید چنائے نے جو ٹویٹ جاری کیا تھا، یہ وہ آئی ڈی پیز ہے جو ملک پاکستان کے لیے، جو وطن عزیز کے لیے اور پاکستان کے لوگوں کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ کر مختلف کیمپوں میں رہنے لگے. آج بھی ان کا کوئی مسیحا نہیں ہے، وہ کسی مسیحے کے تلاش میں کہ خدارا کوئی آئے ہمارا حال پوچھے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. وہ آج بھی ان ٹینٹوں میں عجیب سی زندگی گزار رہے ہیں، مشکلات سے دو چار زندگی گزار رہے ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو شرمین عبید چنائے سے میری یہ ریکویسٹ بھی ہے کہ خدارا پہلے ان متاثرین کا حال پوچھے، پھر آپ ڈاکومنٹری بنائیں، پہلے وہاں پر جا کر ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیجئے، پھر ڈاکومنٹری بنائیں، پہلے ان کے لیے آواز اٹھائیے کہ وہ واپسی اپنے گھروں میں جا سکے، پھر ڈاکومنٹری بنائیں. صرف اپنی شہرت کے لیے ڈاکومنٹری بنانا، وہاں کے خواتین کے مسائل کے لیے ڈاکومنٹری بنانا مگر ان کے مسائل کو حل نہ کرنا، یہ میں کہہ رہا ہوں زیادتی ہوگی وہاں کے لوگوں سے بھی اور فاٹک کے خواتین کے سے بھی زیادتی ہوگی. اب بات کریں گے دوسرا اہم مسئلہ جو اس وقت درپیش ہوا بھی ریسنٹلی پاک افغان بارڈر میں، وہاں کے جو افغانستان ہے وہاں پہ انڈیا ایک ریڈیو اسٹیشن انہوں نے اوپن کیا ہوا ہے جو میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا ہوں. چلو افغانستان میں داعش کی پشتو زبان میں قائم ایف ایم ریڈیو اسٹیشن جو پشتو میں نام دیا گیا ہے، پشتو میں نام ہے د خلف غگ، یعنی خلافت کی آواز کا نام دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہاں پہ جو ہندی زبان میں گفتگو کی جاتی ہے اسے پشتو میں ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے اور اس میں پاکستان کے خلاف نفرت کی باتیں کی جاتی ہے اور جو قبائلی لوگ ہیں ان کو ایک الگ وطن کے مطالبے پہ مجبور کیا جاتا ہے. ہندوستان نے پاکستان کے خلاف میں آپ کو بتاتا چلوں افغانستان کے عوام کو اکسانے، نفرت پھیلانے اور اپنے اثرات کو بڑھانے کے لیے افغانستان میں مجموعی طور پر ایف ایم ریڈیو کے 70 نیٹ ورک قائم کر دیے ہیں، جن میں 15 ایف ایم ریڈیو اسٹیشن کی نشریات پاکستان کے قبائلی علاقوں میں صاف سنائی دی جا رہی ہے. اس پر بات کریں گے، میرے ساتھ موجود ہے زاہد وزیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسد آپ کی آواز آ رہی ہے؟ زاہد آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آپ کی آواز بالکل میں سن رہا ہوں. اچھا زاہد، سب سے پہلا میں آپ سے سوال کروں گا کہ یہ جو ریڈیو اسٹیشن قائم کی گئے ہیں کیا واقعی ان کے نشریات جو قبائلی علاقہ جات ہے وہاں پر پھیلا دی گئی ہے اور وہاں جو انڈیا ہے وہ پاکستان کے خلاف قبائلی عوام کو اکسا رہا ہے کہ وہ الگ وطن کا مطالبہ کرے؟ بالکل، یہ تو کافی عرصے سے جو افغانستان بیسڈ اس طرح کے ریڈیو اسٹیشنز ہیں، ان میں میجارٹی جو وہ ایف ایم ریڈیو اسٹیشنز ہیں، ان کی نشریات فالٹا کے جتنے بھی علاقے ہیں، ایون کی جو سیٹل ایریاز ہے ڈی اے خان میں ہم خود سنتے ہیں، ٹانک اور بندوں میں یہاں تک سنائی دے رہی ہے اور دی جاتی ہے. تو اگر ہم دیکھیں افغانستان میں جتنی بھی ریڈیوز ہیں تو وہاں سیم لائک انڈیا آل انڈیا ریڈیو اسی طرح کے پروپیگنڈے ہو رہے ہیں، پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی ہے اور ان کا جو ایڈیٹوریل ہے وہ بالکل اس طرح آل انڈیا ریڈیو کا ایڈیٹوریل ہوتا ہے پشتو میں پاکستان کے خلاف لوگوں کو اکسانا. اسی طرح کے ان کے ایڈیٹوریلز ہیں اور ان کی نشریات ہیں، ان کے جو کرنٹ افیئرس پروگرام ہیں. تو اس طرح فاٹا میں جتنے بھی افغانستان کے ریڈیوز ہیں وہ بہت کلیئر جو ہے نا وہ ان کی نشریات سنائی دی جاتی ہے اور لوگ شوق سے اس لیے بھی سنتے ہیں کہ فاٹا میں اور کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے. ہم تو خود وہاں پہ پی ٹی وی بھی نہیں دیکھ سکتے، ان کی ٹرانسمیشن ہوتی ہی نہیں ہے، نہ کوئی اس طرح کا کوئی ریڈیو ہے ایف ایم ہے پاکستان کے کہ لوگ سنیں اور وہاں سے انفارمیشن لیں. تو مجبوری ہے لوگوں کی کہ وہ اس طرح کی نشریات اس طرح کے ریڈیو وہ ٹیون کریں. پہلے فاٹا میں پاکستانی ریڈیوز تھے، ریڈیو پاکستان کے چینلز تھے، ہم میران شاہ، خیبر اور رزمک، وانا، وہ غیر فعال ہیں کافی عرصے سے. جی جی. تو اب وہ جو ریڈیو ہیں نارتھ وزیرستان میں، ساؤتھ میں اور باجاوڑ میں، تو ان سے ابھی جو نشریات تو ایک تو یہ کہ اس کا رینج بہت کم ہے اور دوسرا ہے کہ ان ریڈیو سے ایسے پروگرام
नशर नहीं की जाते कि लोग इसको पसंद करें। अच्छा, वो वहाँ के जो कबायली लोग हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं कि उन्होंने क्या पॉजिटिव रद्दमल दिखाया है, या वो इसके ख़िलाफ़ बोल रहे हैं कि इन नशरियात को ख़त्म करना चाहिए, इस रेडियो स्टेशन को बंद करना चाहिए? कबायली लोग क्या कहें असद, वो तो बस सुनते ही हैं, क्योंकि एक मीडियम है और फाटा में तो और कोई जरिया है ही नहीं, ना कोई केबल है ना कोई टेलीविज़न, अगर है तो वो डिश है, बिजली होती ही नहीं है। तो टाइम पास है, टाइम पास तो अगर उनको मतलब टाइम पास के लिए अफगानी रेडियो हो या पाकिस्तानी हो या चाहे इंडिया, वो सुनते हैं। हमें खुद चाहिए, अरे पाकिस्तान को चाहिए, और हमारी जो अस्करी सियासी क़ियादत है, इवन के फाटा सेक्रेटेरिएट बहुत बड़ा पैसा है कि वहाँ फाटा में खुद ऐसा रेडियो लॉन्च करे, ऐसे FM स्टेशन लॉन्च करें कि जहाँ से तफरीह के साथ साथ करंट अफेयर के प्रोग्राम भी चले, इंफोटेनमेंट टाइप। तो इस तरह ये तासुर जो है ये ज़ाहिर हो सकता है। अदरवाइज ये नशरियात अफगानिस्तान के जो FM रेडियो चैनल्स हैं वो मज़ीद बढ़ाएंगे, और जो प्रोपेगेंडा ऑलरेडी हो रहा है, ब्रेन वॉश एक तरह से हो रहा है लोगों का। मुझे ये बताइएगा कि 2009 में एक फ़ाइल भी दर्ज की गई थी, क्योंकि पहले भी इस तरह का कुछ वाक़यात हुए थे, फिर उसके बाद कोई एक्शन लिया गया है? क्योंकि आपके मुतल्लका जो अफसरान हैं उनसे भी इस बारे में गुफ्तगू हुई, उनका क्या कहना था इस नशरियात के बारे में? हमारी डायरेक्ट इंफॉर्मेशन फाटा से बात हुई है, उनका ये कहना था कि जो साबका SCS फाटा थे, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी फिदा वजीर, उन्होंने इस पे काम भी शुरू किया था। फाटा में जितने भी गैर फाल रेडियो स्टेशन है पाकिस्तान के, उनको हम दोबारा फाल करें, लेकिन जब से नए SCS हैं सिकंदर फहीम साहब, तो ये फाइल अब दब गई है। उनका यही कहना है कि हम चाहते हैं कि हम अपनी नशरियात दे, इस्लामाबाद पेशावर से या फाटा बेस्ड जो रेडियो स्टेशन हैं, कोशिश इनकी हो रही है। लेकिन एक बात और भी है, अचनबे की बात है, जो रेडियो स्टेशन फाटा में है, वाना में और इस तरह बाजावड़ में, मीरान शाह में, वो FC के पास है, और उनकी जो नशरियात हैं वो काफ़ी महदूद हैं, और चंद एक प्रोग्राम है, और वो प्रोग्राम भी है कि क्वांटिटी क्वालिटी वाइज ठीक नहीं है, इसलिए लोग मजबूरन अफगानिस्तान के जो रेडियो चैनल्स हैं उनको सुनते हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया जाहिद वज़ीर हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने ब्रीफली हमें बताया, तफसीलन हमारे साथ गुफ्तगू की और बताया किस तरह इंडिया और जो दीगर मुल्क दुश्मन अनासिर है वो सरगर्म है कि जो कबायली लोग हैं उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भड़काया जाए, उनके अंदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा की जाए, और अलग वतन, यानी उन्होंने इस वतन को अज़ीम पख्तूनिस्तान का नाम दिया है कि अज़ीम पख्तूनिस्तान के मुतालबे के लिए उनको आमादा किया जाए, उन पर ज़ोर दिया जाए कि वो पाकिस्तान में एक बार फिर पाकिस्तान में बगावत इख्तियार करें। लेकिन कबायली जो लोग हैं वो कतई ऐसा काम नहीं करेंगे, ऐसे किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनेंगे, और इसके साथ साथ जो उनके इरादे हैं वो खाक में मिल जाएंगे। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम, अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक असदुल्ला खान वज़ीर को उर्दू पॉइंट से दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।